عزيزنا ومعيننا وصادقنا وعازمنا وباقرنا وزيننا وعلينا وصديقنا ومولانا ومهوانا وملجأنا محمد عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي وعلى آلك وآبائك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. مستانہ بن کے درود شریف پڑھنا چاہیے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلى آلك وآبائك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. نطلب هدي نجلو هدي یہ حوث نہ دے وہ ہوا نہ دے شہ انبیاء پہ فدا ہمیں کوئی اور در خدا نہ دے. جو طلب ہے تجھ کو صفا پلا ترے مصطفیٰ پہ کمی ہے کیا کسی در سے اپنی مراد لے کسی اور در پہ صدا نہ دے. اسٹیج پر اور مسجد شریف کے صحن میں اور اطراف میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نسل مبارکہ کے جتنے بھی نوری افراد بیٹھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے وجود مضبوط کی برکتوں سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. آمین. اس کے بعد آستانہ علیہ بارو شریف مرکز نقشبندیت اور مرکز حمیت و غیرت کے تمام خلفاء اور حضور قبلہ خواجہ صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان عالی کے تمام مبارک افراد علماء اسٹیج پر جلوہ فروز ہیں. خصوصی طور پر استاذ العلماء استاذ الاساتذہ حضور قبلہ خادم شریعت اور رہنمائے طریقت خواجہ عبدالصمد صاحب دامت برکاتہ القدسیہ والعالیہ حضرت قبلہ علامہ مولانا صاحبزادہ محمد عاشق صاحب دامت برکاتہ القدسیہ والعالیہ حضرت قبلہ علامہ مولانا صاحبزادہ قاسم صاحب دامت برکاتہ القدسیہ والعالیہ اور جو فقیر اور جو درویش اور جو مرد قلندر پیچھے بیٹھ کر ہم سب کی تربیت فرما رہے ہیں خواجہ خواجگاں یادگار اسلاف محسن آل سنت اور غیرت مند فقیر حضور قبلہ
خواجہ حسن صاحب دامت برکات ہو مجلسیہ ولاریہ سبحان اللہ آپ کے مسترشدین کے روز پر آپ کا سایہ کرم دراز فرمائے آمین اور آپ کے وجود مسکون کی برکت سے ہمارے دل کی بنجر زمین کو ناواں فرمائے آمین آپ کو صحت اور عافیت عطا فرمائے کیا بڑا انداز ہے کہ جدو آپ کو مار پی رہی تھی اور آپ پہ ہوش ہو گئے ہوش آیا کہ آپ نے بھی فرمایا کہ میرے فرسٹ ایڈ دیو آپ نے فرمایا میرے دسو رسول اللہ کا کی حال ہے علی مجلس میں نظر نہیں آ رہے اس سے ثابت ہوتا ہے صحابہ بھی کہتے ہیں کہ سانو مجلس کے اندر لطف تو چس ہو تو آنی سی جدو سی رسول اللہ تو بعد مولا علی کا چہرہ دیکھ لیں جیسا آگے سے رسول اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ تمہیں نظر نہیں آ رہے تو مجھے کہاں سے نظر آئیں گے برابر ہوتے ہیں حضور نے فرمایا دعوہ فإنہ فی بعض شأنکم فرمایا پریشان ہونے کی لوڑ نہیں ہے ہوں دیکھنا علی آ رہا ہے مولا علی آئے آپ کے ہاتھ میں ایک کھوپڑی تھی ایک سر تھا ایک دھون سی آ کے حضور کے سامنے پٹک کی سٹی سرکار نے فرمایا کبھی دھون چکے لے آئے علی آج کے حضور میں بیٹھا ہوا تھا تو ازبک جو نیزہ مارنے میں پورے عرب میں مشہور ہے شاہ سوار ہے میری نظر پہ گئی یہ میں آپ کے خیمے میں تیر سٹیا نیزہ سٹیا میں جا کے لیے دھون لا چھٹی میں نے جا کر اس کو یہ نہیں کہا کہ اللہ تمہیں ہدایت دے تم نے نبی کے خیمے کی گستاخی کی ہے اللہ تمہیں ہدایت عطا کرے پیارے بچے ایسے نہیں کرتے آؤ شام کو مل کر کھانا کھائیں گے ذرا نرم رویہ ہونا چاہیے آپ نے فرمایا تو حضور نے خیمے والے نیزا پہ تیر سٹیا انہیں کہا ہاں آپ نے ابھی دھون لائی اور فرمایا نبی کے خیمے کی بے ادبی کر کے کوئی علی سے بچ جائے ایسا نہیں ہو سکتا کوئی عالم جن کو درسیات پر عبور تھا وہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ صادق یہ اس میں فائل کا صیغہ ہے صدیق صفت مشبہ کا صیغہ ہے اس صادق کے اندر جو معنی پایا جاتا ہے وہ حدوثی ہوتا ہے صفت مشبہ دے اندر جڑا معنی پایا جانا ہے وہ ثبوتی ہونا ہے غزالی کے